اے لوگو، شاید آئندہ سال اور اس کے بعد پھر کبھی تم سے یہاں ملاقات نہ ہو سکے. جو تمہیں غریب ہیں انہیں وہی کھلاؤ جو تم کھاتے ہو، وہی پہناؤ جو تم پہنتے ہو، کہ سب کو اللہ ہی کی طرف لوٹنا ہے اور وہ تم سے تمہارے اعمال کا حساب لے گا. جو موجود ہیں وہ انہیں بتا دے جو موجود نہیں. تم سب ایک آدم کی اولاد ہو اور تم میں سب سے بہتر وہ ہے جسے اللہ کا خوف ہے. میں جو کچھ کہوں اسے غور سے سنو. ایام جاہلیت کے مقتولین کا قصاص اور دیت دونوں ختم کی جاتی ہیں. یاد رکھو، ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے اور تمام مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں. مسلمانوں میں رنگ، نسل اور قبیلے کا کوئی امتیاز نہیں. کوئی مسلمان کسی دوسرے کے مال پر ناجائز تصرف نہیں کرے گا، ورنہ یہ ایک دوسرے پر ظلم ہو جائے گا. لوگوں، غور سے سنو، جو چیز میں تم میں چھوڑے جا رہا ہوں وہ چیز نہایت واضح اور روشن ہے، اور وہ ہے اللہ کی کتاب اور اس کے رسول کی سنت. اگر اسے مضبوطی سے پکڑے رہو تو کبھی ٹھوکر نہ کھاؤ گے. پھر آپ نے تکمیل دین کے حوالے سے اس آیت کی تلاوت فرمائی. آج کے دن ہم نے تمہارے لیے دین کو مکمل کر دیا اور اپنی نعمت تم پر تمام کر دی، اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کر لیا. 8 جون سن 632 میں 63 برس کی عمر میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وفات پا گئے. بہت سے عشاقان رسول یقین ہی نہ کرتے تھے کہ آپ فوت بھی ہو سکتے ہیں، لیکن جب حضرت ابوبکر صدیق نے منبر پر کھڑے ہو کر خطبہ ارشاد فرمایا تو صحابہ شدت غم سے غش کھا کر گر گئے. آپ نے فرمایا، اگر کوئی محمد کی پرستش کرتا تھا تو جان لے کہ وہ ہم میں نہیں رہے، اور جو لوگ اللہ کی عبادت کرتے ہیں تو اللہ بے شک زندہ ہے اور کبھی مرنے والا نہیں. آپ کا لایا ہوا دین انسانوں کے دلوں میں ہمیشہ کے لیے گھر کر گیا اور پھیلتا چلا گیا. آج بھی ساری دنیا سے مسلمان مکہ آتے ہیں حج کے ایک ہی جیسے سفید لباس میں، خدا کی نظر میں ایک سے ایک امت بن کر، اور سب مل کر ایک ہی خدا کی عبادت کرتے ہیں. اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان